جس بھائی کو سانس کا پرابلم ہے، دمے کا پرابلم ہے، کھانسی کا پرابلم ہے، الحمدللہ ایسے ایسے لوگ. میرے پاس ایک پیشنٹ تھا، اس کو لنگز فائبروسس تھا اور ڈاکٹر نے کہا تھا اس کا علاج نہیں ہو سکتا، اور وہ عورت 62 سال کی تھی، وہ ایک خاتون تھی اور وہ امریکہ سے آئے تھے اور وہ امریکہ سے علاج کرواتے رہے اور وہ اسپیشل علاج کے لیے آئے. میرے محترم بھائیوں، وہ بہن بتاتی ہے ڈاکٹر صاحب 2 مہینے میں میرا یہ جو لنگز فائبروسس ہے الحمدللہ 100% ٹھیک ہوا ہے. اور اس کے علاوہ ایک کعوہ پیو، 2 کپ پانی لو، اس میں 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا، 3 کتریاں لہسن کی، 2 انچ کی 2 ڈنڈیاں دار چینی کی، اور اس میں 1 چمچ گڑ ملاؤ. میرے محترم بھائیو، یہ کعوہ صبح بھی پیو، شام بھی پیو. بلغم کا مسئلہ ہے، ہلکا ٹھنڈا پانی پئیں تو بلغم آتی ہے. بلغم، میرے محترم بھائیو، یہ جو بلغم ہے اس کا بہترین علاج لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو. واللہ یہ جو پھیپھڑے ہیں نا، جب ہم کھڑے ہوتے ہیں، بیٹھے ہوتے ہیں، چلتے ہیں، یہ 60 to 70% کام کرتے ہیں. جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو 70 to 80% کام کرتے ہیں، لیکن جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو یہ 100% کام کرتے ہیں. لمبا سجدہ کرو. یہ جو میری کتاب ہے نماز اینڈ ماڈرن میڈیکل سائنس، اس میں میں نے بتایا لمبا سجدہ کرنے کے کتنے فائدے ہیں. لمبا سجدہ کرو. ہر 2 گھنٹے کے بعد جس بھائی کو بلغم آ رہی ہے، جس بھائی کو سانس کا پرابلم ہے، دمے کا پرابلم ہے، کھانسی کا پرابلم ہے، الحمدللہ ایسے ایسے لوگ. میرے پاس ایک پیشنٹ تھا، اس کو لنگز فائبروسس تھا اور ڈاکٹر نے کہا تھا اس کا علاج نہیں ہو سکتا، اور وہ عورت 62 سال کی تھی، وہ ایک خاتون تھی اور وہ امریکہ سے آئے تھے اور وہ امریکہ سے علاج کرواتے رہے اور وہ اسپیشل علاج کے لیے آئے. میرے محترم بھائیوں، وہ بہن بتاتی ہے ڈاکٹر صاحب 2 مہینے میں میرا یہ جو لنگز فائبروسس ہے الحمدللہ 100% ٹھیک ہوا ہے. صرف سجدہ، صرف سجدہ. سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو، پہلا علاج. دوسرے نمبر پہ سجدے میں جا کے نا کھانسو، ٹیشو پیپر ساتھ رکھو، منہ سے جو بلغم نکلے اس کو ٹیشو سے صاف کر کے ڈسٹ بن میں ڈال دے جاؤ. اور اس کے علاوہ ایک کعوہ پیو، 2 کپ پانی لو، اس میں 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا، 3 کتریاں لہسن کی، 2 انچ کی 2 ڈنڈیاں دار چینی کی، اور اس میں 1 چمچ گڑ ملاؤ. میرے محترم بھائیو، یہ کعوہ صبح بھی پیو، شام بھی پیو. اس کے علاوہ میرے محترم بھائیو، اپنا کھانا مٹی کے برتن میں بناؤ، سرسوں کے تیل میں بناؤ، چینی کی جگہ گڑ لو، پتھر والا نمک لو، آٹا پتھر کی چکی کا پسا ہوا لو، اور صبح کا کھانا پیٹ بھر کے کھاؤ 60%، دوپہر کا کھانا 30%، شام کا کھانا 10%. میرے محترم بھائیو، بچوں کو نہیں، جتنے لوگوں کو بھی یہ پیشاب کی تکالیف ہے، پیشاب بار بار آتا ہے، بچے بستر پہ پیشاب کر دیتے ہیں، نبیز پلاؤ، نبیز پلاؤ. نبیز کیا ہے؟ 1 گلاس پانی لو، اس میں 10 بادام ڈالو، 5 کھجوریں ڈالو، آدھی چائے کی چمچ سفید تل، آدھی چائے کی چمچ اس میں خشخاش، آدھی چائے کی چمچ چاروں مغز. رات کو اس کو بھگو کے رکھ دو. صبح ناشتے سے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بعد بادام کا چھلکا اتارو، کھجور کی گٹی نکالو، اسی پانی میں اس کو گرائنڈ کر لو، یہ پانی پیو. اگر کسی کو شوگر ہے تو 5 کھجوروں کی بجائے وہ 2 کھجوریں ڈال رہے ہیں، اور کوشش کرو اجوا کھجور لو.